السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صحیح بخاری کتاب الحضو احدیث 156 تا 160 اردو ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم باب نمبر اکیس لید وغیرہ سے استنجا نہ کیا جائے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ قضائے حاجت کے لیے تشریف لے گئے اور مجھے تین پتھر لانے کا حکم دیا چنانچہ مجھے دو پتھر تو مل گئے تلاش میں سیار کے باوجود تیسرا نہ مل سکا تو میں نے خشک لید لی اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں پتھر تو لے لیے اور لید کو پھینک دیا اور فرمایا یہ پلید ہے باب نمبر بائیس وضو میں اعضاء کو ایک ایک بار دھونا حدیث نمبر ایک سو ستاون حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو میں اعضاء کو ایک ایک بار دھویا باب نمبر تیئیس وضو میں اعضاء کو دو دو بار دھونا حدیث نمبر ایک سو اٹھاون حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آزائی وضو کو دو دو بار دھویا باب نمبر چوبیس وضو میں اعضاء کو تین تین بار دھونا حدیث نمبر 169 حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مولا ہمران سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ پانی کا برتن منگوایا اور اپنے ہاتھوں پر تین مرتبہ پانی ڈال کر انہیں دھویا پھر دائیں ہاتھ کو برتن میں ڈال کر پانی لیا کلی کی ناک میں پانی ڈالا اور اسے صاف کیا پھر اپنے منہ اور دونوں ہاتھوں کو کونیاں سمیت تین دفعہ دھویا بعد ازاں سر کا مسا کیا پھر اپنے پاؤں ٹکنوں سمیت تین بار دھوئے پھر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی میرے اس وضو کی طرح وضو کرے اس کے بعد دو رکعت ادا کرے اور ان کی ادائیگی کے دوران میں کوئی خیال دل میں نہ لائے تو اس کے ساتھ سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے حدیث نمبر ایک سو ساٹھ جناب حمران ہی سے روایت ہے کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضو کر لیا تو فرمایا میں تمہیں ایک حدیث نہ سناؤں اگر قرآن میں ایک آیت نہ ہوتی تو میں تمہیں وہ حدیث نہ سناتا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا جو شخص اچھی طرح وضو کرے اور نماز پڑھے تو جتنے گناہ اس نماز سے دوسری نماز تک ہوں گے وہ بخش دیے جائیں گے حضرت عربہ نے کہا وہ آیت یہ ہے بے شک وہ لوگ جو ہماری نازل کردہ کھلی آیات اور ہدایت کو چھپاتے ہیں اس کے بعد کہ ہم کتاب میں انہیں لوگوں کے لیے صاف بیان کر چکے ہیں ان پر اللہ بھی لانت بھیجتا ہے اور لانت کرنے والے بھی ان پر لانت کرتے ہیں سورت البارہ آیت نمبر ایک سو انسٹھ ملین اللہ حافظ